بسم الله بسم الله شيبرك بھائی میری طرف دیکھیے گا بھائی میری طرف دیکھیے گا علی کا نام دل مصطفیٰ سے ملتا ہے نام دل مو بیٹا ایک باری کھلو کے نعرہ لوا ایک باری کھلو کے نعرہ لوا کھلو کے نعرہ لوا ایک منٹ تو میرے نال ویکھنا میں تیرے نال ویکھنا ہے تے کیمرے والے نے ذرا کیمرہ گھمانا بندہ ویکھنا جڑا شیا ہوئے تے سر اڑاوے سر اٹھاؤ ہلال ہے نشتا دار وہ کیسے صدقے چور میں نے کوئی ڈائری نہیں کھولی یہاں سے دیکھ کے پڑھا زرار بھائی زشان بھائی جس اینڈ چیز مولا جانے تے بندہ جاؤ میرے رکھی اور آواز کے دارے میرے رکھی میرے رکھ میرے رکھ سر اٹھاؤ حلالی ضلع علی کی نہ ہو تو حرام ہے جینا جیڈا بڑا شیر منظر نے پڑھیا ایڈا نعرہ نہیں ماریا تے جنہاں دا اے دل جنہاں دا یقین ہے کہ پاک علی شہنشاہ دا ایک بار نہ لیے تے پورے قرآن پاک دا سواب ملتا ہے وہ میرے نال ضرور بولن دے طبیعت لگ گئی تو گل اس تو اگلی کر دے گل کر دے تو صحیح ہے سردار وہ بندہ ویکیا جا سر لاوے ڈائری نہیں کھولی بادشاہ اتوں لے کے پاڑیا سر اٹھا حلال حسین آیا بچانے بنائے
اسے کہتے ہیں جو ہوش میں نہ ہو. دیوانے کسی گھر کی وکالت نہیں کرتے. جاؤ میرے پہلو کو پاگل نہ کہو, پاگل کبھی جنت کے دیوار نہیں کرتے. کون چلا حسین حسین آیا بچانے بنا سلامت ہے. جی سر قبلہ کی موجودگی میں, میرے سب ذاکرین بھائیوں کی موجودگی میں, یہ علامہ شمس نقوی صاحب واحد خطیب ہیں جو ذاکرین کی حمایت کرتے ہیں. امام زمانے ان کو سلامت رکھے. کوئی بندہ نہ بولے مجھے چودہ کی قسم, قبلہ بول پڑے میرے شیر دمول پہ جائے. حسین ایتھے بولن واسطے نہ شیعہ ہونا ضروری ہے نہ سنی ہونا ضروری ہے, کیونکہ حسین کو ماننے کے لیے ماں کا نیک ہونا اور باپ کا ایک ہونا ضروری ہے. سلامت رہے. اللہ اکبر. قبلہ خدا کی قسمیں اونلی 5% پانچ بندے بول پڑے میرے شیر کا مول پہ جانا ہے. حسین کا فزیکل کر ملا دن سلامت رکھے سیدہ کسی دم ہوتا ہے.